गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग में सभी मेट पर खुश आमदीद। और आप देख रहे हैं इस वक्त लाइव मॉर्निंग शो वीनस एंटरटेनमेंट पर। नाज़रीन, आप के साथ मैं एक बार फिर आ गई हूँ और आज हम सेलिब्रेट करें लाइव शो में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश। और ये जो है ये सेलिब्रेशन है बेसिकली। आज उनको मैं कहूँगी कितने साल हम लोग कहते हैं तो 149 आज उनकी बर्थडे सेलिब्रेट करें, 149वां ये सेलिब्रेशन है। और इस सेलिब्रेशन में हम ऑफ कोर्स एक बार फिर रिवाइवल करेंगे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की स्ट्रगल, उनके एफर्ट्स, और मेरे साथ सीनियर लोग भी हैं और जूनियर, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन मैं हमेशा रखती हूँ कि हर बच्चे का भी पॉइंट ऑफ व्यू अलग होता है और एक सीनियर पर्सनालिटी का जो है वो भी पॉइंट ऑफ व्यू अलग होता है। लेकिन आज हमारे साथ कुछ नए लोगों ने भी ज्वाइन किए और अच्छा लगा हमें। कुछ ये बच्चे और ये मेहमान तो आते रहते हैं, लेकिन इन्होंने हमें ज्वाइन किया, हमें बहुत अच्छा लगा, क्योंकि एक नई इन्वेंशन, क्योंकि टेक्नोलॉजी, क्योंकि ये है 2026 और 2026 का एंड है, लेकिन अगर 2027 भी आ रहा है, लेकिन ये एक नई इन्वेंशन AI पे आपको पता है बहुत सारे लोग काम करें, लेकिन अगर इसका कोई पॉजिटिव इस्तेमाल हो और पॉजिटिव इस्तेमाल हमारी ज़िंदगी को तब्दील कर दे और हमारी ज़िंदगी में नई चेंजेस आए, तो 2025 का एंड और 2026 का आगाज़, ये एक ऐसा आगाज़ है जो आपको नई नई चीज़ें सीखने को मौका मिलेगा। चलिए जी, हम मिलवाते हैं जी, फाउंडर हैं, CEO हैं जिन TV से, और ये हैं उस्ताद आसिम इस्माइल साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है सर, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं अपने। बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का। ओके जी, आगे चलते हैं। अभी बहुत कुछ ये बताएंगे, इनसे गुफ्तगू जब होगी तो आगे चलते हैं। हमारे साथ बहुत सारे नॉलेज, जब भी एजुकेशनल प्रोग्राम किया जाता है तो वो पर्सन यहाँ पर हमेशा मौजूद होते हैं। तो मेरे साथ यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं जहांज़ेब अलवी साहब। अस्सलाम वालेकुम जहांज़ेब, कैसे हैं आप? ठीक है, मैं एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहती हूँ। एजुकेशन, और जब कायद-ए-आज़म की बात करें तो मैं आपको भूल नहीं सकती। अच्छा जी, आगे चलते हैं। हमारे साथ एक बड़ी प्यारी सी बच्ची, मैंने बताया था कि बच्ची ने एक सिंधी लैंग्वेज में कैलकुलेटर की एक ऐप बनाई है और इन्वेंट किया है। उसका वैसे इंटरव्यू में ले चुकी हूँ, लेकिन आज कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की एक प्रेजेंटेशन वो लेके आई हैं। पहले मैं मिलवाती हूँ, यहाँ पर तशरीफ़ रखती हैं महरोज़ साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं शहज़ादी? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बड़ा ऐसे मुझे तो लग रहा है स्पोर्ट्स में भाग के आ गए। अच्छा, गुड गुड, ग्रेट ग्रेट। आगे चलते हैं। उनकी बिल्कुल बराबर में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की स्पीच प्रेजेंट करेंगी सैयदा अलीशा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम अलीशा, कैसे हो? गुड। अच्छा लगता है बच्चों को देख के, इनके स्माइलिंग फेस देख के अच्छा लगता है। और एक ऐसी इस वक्त बच्चा, एक ऐसा बच्चा यहाँ पर मौजूद है, माशाल्लाह, अब तो माशाल्लाह बढ़ता चला जा रहा है। आपने जब भी इस्लामिक गुफ्तगू यहाँ पर हुई, स्पीच कंपटीशन हुए, जब से वो बच्चा इस वीनस टेलीविज़न गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ कनेक्ट है। इबादत रमज़ान आपने देखा हमारा ऑफ कोर्स खूबसूरत प्रोग्राम, और उसमें कससुल अंबिया को बेइंतहा खूबसूरत अंदाज में बयां करते हैं। और मैं डे बाय डे उनकी मज़ीद मैं कहूँगी नॉलेज जब हमसे शेयर होती है तो लगता नहीं कि हमारे पाकिस्तानी बच्चे इतने टैलेंटेड हैं, लेकिन सैयद वहाज ज़ैदी से जब मिलेंगे तो आपको लगेगा। तो मैं मिलवाती हूँ सैयद मोहम्मद वहाज ज़ैदी, यंगर स्कॉलर, इस्लामिक स्कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज कैसे हो आप? ठीक हो? मैं ठीक हूँ, आप ठीक हैं? फर्स्ट क्लास, गुड। चंदा माशाल्लाह वीनस TV जैसे आगे बढ़ता चला जा रहा है, आप भी बढ़ते चले जा रहे हैं। जी, वीनस की तरक्की के साथ हमारी भी तरक्की हो रही है। इनका कद बढ़ता चला जा रहा है माशाल्लाह। और कदावर हो, खूबसूरत रहो, अपने माँ बाप का नाम रोशन करो और हमारे वतन का भी नाम रोशन करो। सबसे पहले क्योंकि वी आर सेलिब्रेट कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को हम रिप्रेजेंट करें, और सबसे पहले मैं चलती हूँ हमारे साथ जहांज़ेब अलवी साहब। क्या कहूँ मैं, और मैं कहूँगी कि मैं तो कुछ भी नहीं कह सकती, अब जो कहेंगे वो जहांज़ेब कहेंगे। जी, ओवर टू यू जहांज़ेब। अच्छा मैम, पहले तो बहुत मशकूर हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं आऊँ यहाँ लब कुशाई कर सकूँ, अपने ख़यालात का इज़हार आप लोगों के सामने कर सकूँ, कौम के सामने कर सकूँ। लफ्ज़
قائد اعظم ہائے ہائے جن کا پورا نام محمد علی جناح تھا, اور وہ صرف لفظ نہیں, ایک شخص نہیں, ایک شخصیت ہے جن کے بارے میں ہماری قوم شاید اب بھولنا شروع ہو گئی ہے. یہ ہم پہ قرض ہے, ایک بہت بڑا قرض ہے جو اس پروگرام میں ہم نے آج ادا کرنا ہے, کہ جو ہماری قوم سمجھتی ہے, موسٹ آف دا پیپل تھنک اباؤٹ دیٹ, کہ بھائی وہ جو ہے انگریزوں کا لباس پہنتے تھے, نماز نہیں پڑھتے تھے, ان کی داڑھی نہیں تھی. بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں یہاں ڈسکس کرنی ہے, سمجھانی ہے کہ بھائی وہ شخصیت کیا تھی, وہ لوگ کیا تھے, ان کی کارکردگی کیا تھی, ان کا قربانیاں کیا تھی, اس شخص نے کیا کیا ادا کیا, ان کی پرسنالٹی کیا تھی. ایک ایسا شخص جو بڑے اچھے گھرانے سے, محلوں میں رہنے والا شخص, قوم کے لیے آیا, 1 روپے سیلری لینا شروع کر دیا, 1 روپیز. حالانکہ جب وہ اپنے مالابار بنگلو میں رینوویشن کا کام کروانے گئے قائد اعظم محمد علی جناح, تو 50,000 تو انہوں نے صرف اپنے جو غسل خانے ہوتے ہیں ان میں خرچ کر دیا تھا. تو یہ پرسنالٹی, اتنی ڈائنامک پرسنالٹی ان کی, تو یہ ہم پہ بہت بڑا قرض ہے کہ جس شخصیت کے بارے میں ہمیں سب سے زیادہ پڑھنا چاہیے, سیکھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے, آج انہیں کو ہم بول رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں صرف ہمیں جب یاد آتے ہیں جب ہم نوٹ دیکھتے ہیں, کرنسی نوٹ دیکھتے ہیں, وہ بھائی قائد اعظم, دس از قائد اعظم, لیکن ایکچوئل ورڈ ان کی کیا تھی وہ کتابوں میں ملتی ہے. وہ کتابیں اب ہمارے وہاں سے اٹھنا شروع ہو گئی ہیں آہستہ آہستہ. کمنگ ٹورڈز دا پوائنٹس ونس اگین, کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح کا برتھ ڈے ہے, تو میرا سوال ہماری قوم سے ہمیشہ سے یہ ہوتا ہے کہ بھائی 25 دسمبر 25 دسمبر کو ہمیں کیوں یاد آتا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا برتھ ڈے آ رہا ہے. 365 ڈیز ہمارے پاس ہوتے ہیں. وائی وی ڈونٹ ٹیچ دس ٹیچنگ ان دی اسکولس, کہ ان کی قربانیاں کیا تھیں, ان کی ایفرٹس کیا تھے اس ملک کو بنانے کے لیے. آج اس جدگانہ مملکت میں ہم رہتے ہیں, یہ پورے عالم کفار کے لیے ایک ایسی سیسا پلائی ہوئی دیوار یا ایسی چٹان ہے جس کو سر کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہے. جب کوئی بھی کفار یا کوئی بھی عالم کفار میں سے میلی آنکھ اٹھا کر ہمارے اسلامی معاشرے پہ یا ہماری اسلامی سرزمین کے اوپر دیکھتا ہے تو ایک مرتبہ سوچتا ہے کہ پاکستان از ہیئر. یہ صرف قائد اعظم ہی تھے جن کی بدولت یہ آیا. اور جب بھی ہم قائد اعظم کی بات کرتے ہیں نا تو ہم ہمیشہ ایک شخص کو ہمیشہ بھول جاتے ہیں, اور صوفی, اس ٹائم کے صوفی محترم, اور اس ٹائم کے بڑے صوفی جنہیں آج دنیا علامہ اقبال کے نام سے جانتی ہے. اگر علامہ اقبال ان کو آل انڈیا کانگریس سے مسلم لیگ میں نہ لے کر آتے تو شاید ہمارے پاس ایسا پاکستان نہیں ہوتا. ان کے ایفرٹس سے, جیسے آج دنیا کہتی ہے کہ رومی کو رومیت نہ ملتی اگر بابا شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ نہ ہوتے. اسی طرح سے میں کہتا ہوں کہ قائد اعظم, میرا ماننا یہ کہ قائد اعظم محمد علی جناح, یہ قائد اعظم نہ ہوتے اگر علامہ اقبال کا سپورٹ یا ان کی پشپنائی انہیں حاصل نہ ہوتی. یہ جتنی بھی چیزیں میں بات کر رہا ہوں میں نے کہیں لکھی نہیں ہے, انسکرپٹڈ, ٹوٹلی انسکرپٹڈ. آپ بات کریں اتحاد, ایمان و تنظیم, ان کی بات تو ہم آگے کریں گے, لیکن ذرا پرسنالٹی کی بات کر لیں. اس ٹائم کے بڑے عالم دین جن کا میں نام لوں, جماعت, ان کا نام بڑا علامہ جماعت علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ, سب سے بڑے عالم دین, انہیں کہتے تھے عالم, ان کو امیر امت اس ٹائم کہا جاتا تھا, بڑے عالم دین تھے. ایک تھے ان کے ساتھ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ, جنہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کا نماز جنازہ پڑھایا. اور پھر اگر آپ آئیں علامہ اقبال کے جانب, تو ان سے جب لوگوں نے پوچھا کہ آپ یہ 3 بڑی پرسنالٹیز قائد اعظم محمد علی جناح کی پش پناہی کیوں کرتے ہو, وہ تو گوروں کا لباس پہنتا ہے, وہ تو اردو بھی نہیں بولتا ہے, کیوں پش پناہی کرتے ہو؟ تو جماعت علی خان صاحب کہتے ہیں کہ تمہیں نہیں معلوم, تم نہیں سمجھتے, یہ اللہ کی راہ میں کام کر رہا ہے, یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سپاہی ہے. جب علامہ اقبال سے پوچھا گیا کہ بھئی وائی یو آر سپورٹنگ قائد اعظم محمد علی جناح, تو بڑا خوبصورت انہوں نے جواب دیا, ہی از انکرپٹیبل, ہی از انپرچیزیبل. نہ ہی یہ بے ایمان ہے, نہ ہی اس کو خرید سکتے ہو, اگر یہ کسی چیز کے پیچھے لگ جائے تو اس کو حاصل کرے گا. یہ تو میں صرف اسلامی جو لوگ ہیں, پرسنالٹیز ہیں, ان کے پرسپیکٹو, ان کے زاویے, ان کے اینگل, ان کے سوچنے کی آپ کو باتیں بتا رہا ہوں کہ وہ کیا سوچتے تھے. گورے کیا سوچتے تھے ہم اس میں بعد میں آئیں گے جیسے جیسے پروگرام آگے بڑھے گا. پھر پوچھا جو ہمارے شبیر احمد عثمانی تھے کہ یار آپ تو کانگریس کے مولانا, آپ تو ایسے شخص جو قائد اعظم کو ایک آنکھ نہ باتے تھے, ان کے سب سے بڑے حریفوں میں سے ایک حریف تھے جو کبھی ہی نہیں چاہتے تھے قائد اعظم محمد علی جناح مسلم لیگ کے لیے اسٹرگل کریں اور پاکستان بنائیں. اچانک سے ایک رات کے اندر اتنے بڑے فین ہو گئے. ایسا کیا ہوا کہ آپ رات کو سوئے اور جب صبح اٹھے تو قائد اعظم کے گن گانا شروع ہو گئے؟ کیا بات, کچھ تو بات ہے, کچھ تو بہت بڑی بات ہے. تو شبیر احمد عثمانی, وہ جو لوگ تھے, ان کے
ساتھی جو تھی ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے جو تھے ان کو بڑا انہوں نے مخاطب کر کے کہا کہ دیکھو اب تم قائد اعظم محمد علی جناح کی مخالفت نہیں کرو، کیونکہ کل رات کو میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی اور میں نے دیکھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح، یہ میں نے لٹریچر میں پڑھا ہے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں ریفرنس کے ساتھ، اور میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قائد اعظم محمد علی جناح کھڑے ہیں اور وہ اشارہ کر کے کہتے ہیں کہ یہ میرا سپاہی ہے، اس کی مخالفت نہیں کرنا۔ اور یہی وجہ تھی کہ جب وہ پاکستان بنا اور قائد اعظم محمد علی جناح آئے تو انہوں نے مولانا شبیر احمد عثمانی کو پاکستان کا پرچم دے کے جائیں آپ اس کی جو ہے انوگریشن کریں، آپ کی پرچم کشائی کا پرچم لہرائیں پاکستان کا۔ تو ایک یہ چیز، دوسری چیز انہوں نے یہی ایک سب سے بڑی وجہ تھی کہ ان کا نماز جنازہ جو ہے قائد اعظم کا جو پڑھایا وہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ نے پڑھا۔ تو دیز آر سم پریمیسز جو میں ایک تہمید باندھنا چاہتا تھا کہ اعظم کے پرسنالٹی کیا ہے، کہ کتنی قربانیاں دی۔ آف کورس ایک بہت اچھے بیرسٹر تھے، لنڈن گئے، وہاں سے ایجوکیشن حاصل کی، اور ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ انگریزوں سے انگریزوں کا علم سیکھا اور انگریزوں کو ہی ہرایا۔ دس از کال دی انٹیلیجنس، اتنے انٹیلیجنس حقیقت جس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن باہر ملک تعلیم حاصل کرنے کے باوجود اپنے سارے ٹیلنٹ کو انہوں نے پاکستان کے لیے کریٹ کیا۔ یہ دیکھیں، ورنہ وہاں جب لوگ جاتے ہیں تو ان لوگوں سے اتنا انسپائر ہوتے ہیں اس کنٹری سے کہ وہاں رہنے کو ترجیح دیتے ہیں، لیکن ان کی اچیومنٹ دیکھو کہ ان کا جب آنا اور پھر ملک کی دو ملک مطلب اپنا ملک حاصل کرنے کی جدوجہد، سوچ دیکھیں کتنی بڑی تھی، کتنی بڑی۔ بالکل میم ایسی ہی ہے، کیونکہ دیکھیں جب 1906 میں وہ آل انڈیا کانگریس کے اندر تھے تو اس ٹائم انہوں نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح سے مسلمانوں کی ریپرزنٹیشن کریں، لیکن ظاہر ہے وہاں جو مولانا کرام بیٹھے تھے جو آج بھی وہاں ہیں کانگریس کے اندر، ہم چاہتے ہیں زندگی پر بیٹھیں چاہے، تو انہوں نے جب سوچا کہ ہم ٹرو ریپرزنٹیٹیو ہیں مسلمانوں کے، ان کو بہت جلدی ریئلائز ہو گیا کہ نہیں بھائی یہ یہاں سارا ساز باز ہے، یہ صرف ڈمی انہوں نے مسلمانوں کو بٹھایا ہوا ہے اور وہاں سے وہ پپٹ بن کر بیٹھے رہیں گے اور مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ تبھی یہ دو قومی نظریہ وہاں آیا اور انہوں نے وہاں کانگریس سے جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ سب سے بڑی ریزن یہی تھی، بہت بڑی ریزن تھی کہ وہ سمجھ گئے تھے کہ یار نہیں یہ بہت ڈپلومیٹک ہے۔ سملرلی آپ ابھی رائٹ ناؤ انڈیا کے حالات دیکھیں، یو ووڈ اگین سی، آپ بالکل دل سے کہیں گے یار قائد اعظم آپ کا احسان ہے۔ لوگوں کو پکڑ پکڑ کے کہتے ہیں کہو بندے ماترم، بندے ماترم کہو۔ آپ سنتے ہیں ویڈیوز آتی ہیں ان کی جو کہتے ہیں نا اکھنڈ بھارت کا جو نعرہ لگاتے ہیں، اور جس طرح سے وہاں ہپوکریسی، جہاں سے ریسسزم میں بڑے ریسس لوگ ہیں۔ اچھا ایک ایسے ہی جہاں سے میں سوچتی ہوں قائد اعظم محمد علی جناح اس دور میں انہوں نے ایسا کیا ان کو لگا کہ لوگ ہماری سوچیں کیا ہے، میرا گھر بن جائے، میرے بچے خوشحال ہو جائیں، ایسا ہی ہے نا، میرا بزنس اچھا ہو جائے۔ ہم لوگوں کی سوچیں بڑی محیط ہیں، کہتے ہیں کہ خواب اور سوچ بڑی رکھنی چاہیے۔ جب ہم بڑے کہیں تو پھر لوگ کہتا ہیں میں ارب پتی بن جاؤں، یعنی کہ یہ ہماری یہ سوچ ابھی بھی محیط ہے، لیکن جو لوگ سوچتے ہیں وہ تاریخ رقم کرتے ہیں اور ان کو صدیوں تک یاد کیا جاتا ہے۔ ایسا کیا ہے؟ آپ ان لوگوں میں سے ہیں کیا؟ میں نے ایسا سوچا کہ کچھ ایسا ہو، کھانا پینا تو میرے خیال میں چیزیں میسر ہونا یہ ایک ضرورت ہے، ضرورت پوری ہو جاتی ہے، لیکن ضرورت سے آگے کیا ہے یہ ہمارا ایمان بھی کہتا ہے، اور ایک انسان کی انسانیت بھی کہتی ہے کہ کچھ ایسا ہو کہ شعور آ جائے، کچھ ایسا ہو، کسی کہتے سوتے ہوئے کو جگانا کوئی بڑی بات نہیں، جاگے کو جگانا بڑی بات ہے۔ اور یہ جاگنا اور یہ جگانا کیا ہوتا ہے؟ جب آپ کچھ نئی تخلیق، نئی انوینشن کرتے ہیں اور کسی کے لیے سہل بنتے ہیں، کسی کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، کسی کو فریڈم ملتا ہے۔ آزاد مملکت پاکستان کی بات ہو رہی ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کی بات ہو رہی ہے۔ یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے مارننگ شو اونلی فار سبھی کے ساتھ۔ آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے ساتھ آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں،
गीत गाए हवा गुनगुनाए फिजा अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ नाज़रीन जिन्होंने अभी भी टेलीविज़न ऑन किया। आज हम कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश सेलिब्रेट करें और 149 मतलब उनको इतने साल हो गए दुनिया में आए हुए थे। और ऑफ कोर्स जब हम दिन गिनते हैं, वैसे हम कहते हैं साल गिरा तो हर साल एक दिन कम हो जाता है, लेकिन यहाँ पर बढ़ता चला जा रहा है। डिपेंड करता है कि हम कब कब तक याद रखते हैं। ये याद बहुत ज़रूरी है। हमारे अभी गेस्ट ने कहा कि क्यों हम 25 दिसंबर को ही याद करते हैं। कायदे-ए-आज़म तो वो शख्सियत है जिनको आप रोज़ महसूस करें, याद करें, क्योंकि उन्होंने आज़ाद मुमलिकत पाकिस्तान हमें तोहफे में दी। लेट्स सी, एक बार फिर मैं अपने मेहमानों को खुशामदीद कहती हूँ। मोटिवेशनल स्पीकर, एजुकेशन से उनका ताल्लुक, जहाज़ेब अलवी साहब आपको खुशामदीद कहते हैं। खूबसूरत हमारा प्रोग्राम है कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पर, और हमारे साथ सैयद मोहम्मद वहाद ज़ैदी यंगेस्ट जो है इस्लामिक स्कॉलर। अस्सलाम वालेकुम एक बार फिर वहाज आपको खुशामदीद। और हमारे साथ दोनों प्यारी सी बच्चियां जो कायदे-ए-आज़म को बयां करेंगी अपनी स्पीच के थ्रू। हमारे साथ महरोज़ यहाँ तशरीफ रखती हैं, वेलकम करती हूँ एक बार फिर। और हमारे साथ सैयदा अलीशा मौजूद है, एक बार फिर आपको खुशामदीद। तमाम मेहमानों को एक बार फिर वेलकम करती हूँ। और मैं ज़रा चलती हूँ हमारे साथ हैं, क्योंकि सैयद मोहम्मद वहाद ज़ैदी और सैयद मोहम्मद वहाद ज़ैदी से ज़रा गुफ्तगू करते हैं, क्योंकि बहुत पहले स्पीच कंपटीशन हुआ था। जब से हमारा इस बच्चे से ताल्लुक़ है, फिर इबादत रमज़ान में कससुल अंबिया को बयान जिस तरह किया, तो मैं थैंक्स करती हूँ हमारे डायरेक्टर अर्श को, जिन्होंने इस बच्चे पर एक ऐसा सरपरस्ती का हाथ रखा जो ये डिज़र्व करता था। वाकई में ही इज़ अ टैलेंटेड, कैपेबल। नॉलेज रखना और नॉलेज को बयां करना, मैं कहती हूँ सैयद वहाद ज़ैदी का आप कोई भी प्रोग्राम उठा के देख लें, इस्लामी प्रोग्राम, शब बरात, मुहर्रम, इबादत रमज़ान या कोई स्पीच, सैयद वहाद ज़ैदी की प्रेजेंटेशन बहुत खूबसूरत होती है। हम इनकी तरफ चलते हैं। सैयद वहाद ज़ैदी, टुडे वी आर सेलिब्रेट कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना सेलिब्रेशन, उनके पर गुफ्तगू करेंगे। आज आप कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कैसे बयां करते हैं? 25 दिसंबर 1876 की सुबह जिना पूंजा और मिठीबाई के आंगन में एक ऐसा सूरज नमूदार हुआ कि जिसकी किरणें बर्रे सगीर पाक व हिंद पर छाई जुल्म बर्बरियत की तारीकी में एक रोशन चराग बन गई। जो शख्स मोहम्मद और अली से निस्बत लिए हो, जो फ़िक्र मोहम्मदी और अज़्म अली से दुश्मन के ऐवान हिला देने की सलाहियत रखता हो, जब बर्रे सगीर पाक व हिंद के मुसलमान रहनुमाओं की दरख्वास्त पर वतन लौटा, तो अपनी मिल्लत से, अपनी कौम से बेसाख्ता कह उठा, मैं तो सूरज की तरह तुमको उजाला दे दूं, तुम किरण बन के मेरा साथ निभाओ तो सही। वाह। और फिर अपनी कायदाना सलाहियतों से इस दुनिया को और मुसलमानाने बर्रे सगीर को वो तोहफा दिया जिसे आज हम पाकिस्तान के नाम से जानते हैं। जी हाँ, पाकिस्तान, जिना का पाकिस्तान, कि जहाँ कायद का वादा, तंजीम, इत्तेहाद, यकीन मुहकम। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि बहुत जल्द जिना का पाकिस्तान जिना की जानिब रवाना हो गया। 11 सितंबर 1948 कायद की एम्बुलेंस खराब, मदद का इंतज़ार करता बानी पाकिस्तान। मदद तो ना आई, लेकिन फरिश्ता अजल ज़रूर आया। तो मैंने कहा, हाय जिना का पाकिस्तान। 16 अक्टूबर 1951 मुल्क का पहला वजीर आज़म, जलसे में चलती गोली, वक्त थमा, लहू बहा, और मुल्क का पहला वजीर आज़म राही मुल्क बका हो गया। तो मैंने कहा, हाय जिना का पाकिस्तान। 1971 इस मुल्क पर एक और सितम ढाया गया, इसे एक मर्तबा फिर बंटवारे की आग में जलाया गया। वो जो मशरकी पाकिस्तान था, बांग्लादेश बनाया गया। तो मैंने कहा, हाय जिना का पाकिस्तान। 1977 आम जमहूरियत का लहू लुहान लाशा आमरीत के भारी बूटों तले रोंदा गया, अपने ही वजीर आजम को तख्ताए दार पर चढ़ाया गया। इसी पे बस न चला तो नफाज शरीयत के नाम पर इस्लाम का मजाक बनाया गया। तो मैंने कहा, हाय जिना का पाकिस्तान। 2006 आशिकाने रसूल की लाशें, 2007
दारुल खिलाफा की सड़क, आलम इस्लाम की पहली मुसलमान खातून वजीर आजम की लाश, 2009 आशिकाने हुसैन की लाशें, 2014 मदर इल्मी की गोद में तड़पते सिसकते बच्चे और उन पर गोलियां चलाते मुसलमान, 2021 मेरी आंखों ने प्रियंका कुमारा को चलते देखा, मोहम्मद अफजल को हाथ जोड़कर कहते देखा कि मैं मुसलमान हूं, मैं नमाजी हूं, मेरा तो नाम भी मोहम्मद अफजल है, लेकिन मोहम्मद अफजल की ये आवाजें अल्लाह अकबर की सदाओं में दफन हो गई। कहां तक सुनोगे, कहां तक सुनाऊं, बस अपने कायद का पैगाम इन जवानों के नाम। अपने मरकज से अगर दूर निकल जाओगे, अपने मरकज से अगर दूर निकल जाओगे, ख्वाब हो जाओगे, अफसानों में ठल जाओगे। अपनी मट्टी ही पे चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। तुम हो एक जिंदा ओ जावेद रिवायत के चराग, तुम कोई शाम का सूरज होके ढल जाओगे। बहुत ज़बरदस्त, बहुत खूब। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्ना का पाकिस्तान। चलते हैं हम ज़रा जहाज़ेब अलवी की तरफ। आज का नौजवान किस तरह बयां करता है, कैसा एहसास करता है? जी मैम, पहले तो भाई एक बहुत ज़बरदस्त स्पीच सुनी और जो आपकी उर्दू थी बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छे बयान में आपने बहुत अच्छे अंदाज में सारी कहानी बताई और जो हो रहा है हकीकतन ये बताया। खैर आपका क्वेश्चन था कि आज का जो नौजवान है वो किस राह पे चल रहा है, क्या कर रहा है, क्या वो दिए हुए अहकामात जो जिन्ना साहब ने दी है उन पे है या नहीं। तो बात है ईमान, इत्तेहाद और तंजीम से स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, इसको एक और बात कहें, कायद आज़म चाहते सब हैं, कायद आज़म चाहता मैं ये, कायद आज़म सबको चाहिए लेकिन कायद आज़म की चाहत नहीं चाहिए। आगे चलते हैं। जी मैम, तो देखिए बात ये है कि आज जो नौजवान है ना मैम, वो मैं समझता हूँ कि कम्प्लीटली कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो बातें थी, जो उनकी कुर्बानियाँ थी, जो उनके अहकामात थे, जो उनकी वो थी ना काविशें थी, उन सबको भुला चुका है। क्योंकि हमें अब वो इंटरेस्ट रहा नहीं कि हमारे आबा अजदाद ने क्या किया, हमारे से पहले लोगों ने क्या किया, वो तमाम चीज़ों को हम भूल गए। इन्होंने प्रिंसिपल बनाया ईमान, इत्तेहाद और तंजीम। आज सबसे ज़्यादा जो बेड़ा गर्क हो रहा है उन्हीं चीज़ों का हो रहा है। आप देखिए ईमान की बात करें तो ईमान तो हमारे वहाँ आप देखें कितनी आराम से बिक जाता है और आराम से बिक जाता है। और उसके बाद अगर इत्तेहाद की बात करें तो शायद मेरे ख्याल से कहीं भी नहीं है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 1947 इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग 48 में जो अपनी स्पीच की थी, तकरीर की थी, तो उन्होंने आखिरी जो सेंटेंस उसमें इस्तेमाल किया था उसमें कहा था कि यार तुम आज़ाद हो, तुम आज़ाद हो, तुम आज़ाद हो। और उस तुम आज़ाद में उन्होंने कहा कि तुम कौमियत के हिसाब से आज़ाद हो, यानी तुम में कोई कौमियत ना करे कि भाई मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ। हर मज़हब के हिसाब से तुम आज़ाद हो। तुम अगर क्रिश्चियन हो तो यू कैन डू योर ऑल रिचुअल्स, जाएं आप अपनी इबादतों में जाएं, ठीक ठीक इबादत। अगर आप हिंदू हैं तो यू कैन डू योर ऑल रिचुअल्स इन पाकिस्तान, और मुस्लिम है यू कैन डू दैट। तो ना आप इस लिहाज से आप कौम में इंतशार पैदा करें कि यहाँ मजहबी तासुब हो, ना ही इस लिहाज से यहाँ कौमियत हो या लासानी तासुब हो। और सबसे ज़्यादा यही हो रहा है। जो हम इत्तेहाद की मिसालें देते हैं ना, तो हमने अपने अपने अमीर अलग सेलेक्ट कर लिए, बिल्कुल कि मैं अपने अमीर के लिए लड़ूंगा, तुम अपने अमीर के लिए लड़ो, ठीक है। और यही सबसे बड़ा पाकिस्तान का अभी मसला बना। अच्छा जहाज़ेब, एक रिक्वेस्ट, एक कॉलर है, बात कर लें। जी जी जी। रोजीना हमारे साथ हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सभी कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। रोजीना फ्रॉम, हेलो, रावलपिंडी से रोजीना शायरा हैं, मेरी प्यारी बहन। कैसे हैं रोजीना, आप ठीक हैं? जी जी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आपको और आपके चैनल को और तमाम पाकिस्तानियों को बाबाई कौम का यौम विलादत मुबारक हो। बहुत शो देख रही हूँ, बहुत अच्छा शो कर रही हैं आप लोग कायद आज़म के हवाले से। आप भी कुछ अपने अशार हमारी समातों की नज़र करें, अच्छा लगेगा। जी जरूर। जी जी सुनिए। अता कीजिए। आज़ादी का दीप जलाया, आए हाय, आज़ादी का दीप जलाया, मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया, मेहनत करके कायद ने। बेशक। आज़ादी की खातिर उसने अपना सुख बर्बाद किया, आज़ादी की खातिर उसने अपना सुख बर्बाद किया, पाक वतन की पाक ज़मीं पे हम सबको आबाद किया। अपनी कौम का साथ निभाया, मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया, मेहनत करके कायद ने। वाह। प्यार वफा के फूल खिलाए गलियों और बाजारों में, प्यार वफा के फूल खिलाए गलियों और बाजारों में, फूल की खुशबू आकर बस गई इस धरती के खारों में। वाह।
सारे गुलशन को महकाया मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया मेहनत करके कायद ने। आए हाय, बहुत खूब। तूफानों से इस कश्ती को साहिल तक लेकर आया हूँ, मजबूती से थाम लो तो मैं तो शाम का साया हूँ। आए हाय, कौम को ये पैगाम सुनाया मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया मेहनत करके कायद ने। बहुत। दिन भर हर सू भाग भाग के देश का रोशन नाम किया, दिन भर हर सू भाग भाग के रोशन देश का रोशन नाम किया, जीवन की हर रात को जाग के देश का रोशन नाम किया। परचम धरती पर लहराया मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया मेहनत करके कायद ने। वाह वाह रुबीना, ख्वाबों की ताबीर रोजीना किस्मत वाले पाते हैं, ख्वाबों की ताबीर रोजीना किस्मत वाले पाते हैं, हिम्मत जुर्रत करने वाले जग में नाम कमाते हैं। कायदे आजम नाम कमाया मेहनत करके कायद ने, प्यारा पाकिस्तान बनाया मेहनत करके कायद ने। रोजीना बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। इतने खूबसूरत अंदाज में अपने अल्फाज बयां किए शायरी की सूरत में, बहुत अच्छा लगा हमें। और सभी जी जी बहुत शुक्रिया। और आपकी इजाजत हो तो मैं एक आखिरी बात कहूँ जी। कि कायदे आजम ने हमेशा अक़लियतों का बहुत ख्याल रखा और हमारे परचम में सफेद रंग इसको जाहिर करता है। आज मसीह बरादरी का क्रिसमस का त्यौहार है जी, और हमारे मुल्क में हमेशा से तमाम मज़ाहिब को मुकम्मल आज़ादी हासिल होती है। बेशक तो मेरी तरफ से तमाम मसीह बरादरी को भी क्रिसमस मुबारक, बेशक। कायदे आजम का यौम वलादत मुबारक। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत खूब मेरा रोजीना, बहुत सलाम। बहुत खूब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल रोजीना की जिस तरह विश किया, तो हम भी तमाम जितनी भी क्रिश्चियन कम्युनिटी है उन सबको मुबारक पेश करते हैं उनका बड़े दिन के ऊपर। और आज कायद-ए-आज़म का भी दिन है और ऑफ कोर्स कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिसने जाज़िम ने कहा कि जब उन्होंने आखिरी स्पीच की उसमें ये बिल्कुल उन्होंने ओपनली कह दिया था कि जो भी जिससे भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता है उनको पूरी इजाज़त है, एक आज़ादी है उनको कि वो अपनी इबादत गाहों में जाएं और इबादत कर सकते हैं, उनको किसी चीज़ पर कोई रोक टोक नहीं है। ये मुल्क को चलाने के लिए एक लीडरशिप वाले वर्ड्स हर कोई नहीं कह सकता। ओवर टू यू जी। मैं बहुत देर से कोशिश कर रहा था कि अपनी चीज़ें पूरी करूं, बात पूरी करूं। देखिए हमारे वहाँ ना एक बहुत अजीब सी अलमिया है, एक साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग है कि जब कोई चीज़ हमें बहुत आसानी से मुहैया हो जाती है ना, बेकदरी, तो उसकी हम कदर नहीं करते, वो चाहे शख्स हो, इंसान हो, मोहब्बत हो या मुल्क हो। बिल्कुल ठीक चीज़ हो, कुछ यही एक भी। रीज़न है कि हम कुछ ज़्यादा आज़ाद, कुछ ज़्यादा लिबरल हो गए कि हम समझते नहीं कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं। दिस इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट थिंग जो कायद-ए-आज़म ने कहा कि हमारे नौजवानों को अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए। दिस इज़ कॉल्ड सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, एहसास ज़िम्मेदारी, जो हमारे अब के नौजवान में मैं नहीं समझता है, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं कि आज़ादी की कीमत क्या है। अगर आपने समझना है ना कि पता करना है कि आज़ादी की कीमत है क्या, तो आप जाकर देखें फ़लस्तीन में वो मासूम बच्चे जो हाथों में पत्थर लिए खड़े हैं, वो भी टैंकों के आगे, और फिर पता चलेगा कि व्हाट इज़ आज़ादी, फ्रीडम क्या होती है, फिर आपको पता चलेगा। कश्मीर में आए दिन जो माएँ लाशें उठाती हैं अपने बच्चों की, जो बहनें उठाती हैं लाशें अपने भाइयों की, आप उनसे पूछें आज़ादी क्या है। तो सही मायनों में आज़ादी का जो आपको होता है ना कि मतलब पता चलेगा, तो वो पता चलेगा तब जब आप देखेंगे उन कौमों को जो आज़ाद नहीं है। यही एक सबसे बड़ी वजह है कि हम कभी ये फील ही नहीं करते कि हमारा मुल्क है भाई, हमारा घर है। जो भी हम करते हैं यानी कि घर की खातिर सौ दुख झेलें, घर तो आखिर अपना। यही एक रीज़न है। अब इसमें बहुत सारी बातें आ जाती है कि हमारे नौजवान चूँकि बात कर रहे थे सोशल मीडिया का, दूसरी का इसका भी बड़ा सिग्निफिकेंट किस्म का रोल होता है। अभी मूवी आई धुरंधर, अब आप देखें हर किसी के पास उसका ही गाना चल रहा है। बिल्कुल ऐसे समझ नहीं आ रहा। यकीन माने मेरे दोस्तों ने कहा मूवी देखी, मेरी एक शुरू से बहुत अच्छी हैबिट है कि कोई भी ऐसी मूवी जो एंटी पाकिस्तान होती है ना, ठीक है वो देखते हैं, ठीक है फिर इसीलिए देखते हैं क्योंकि मेरे मुल्क की जहाँ बदनामी हो, जहाँ मेरे मुल्क पे कीचड़ देखें तो सही, देखें तो सही, उसके पर व्हाई शुड आई वॉच। जब मुझे पता है रियलिटी नहीं है, सारी फेक स्टोरीज। अगर आपने लड़ना ही था तो वो 6 और 0 नहीं होते। आप करते ना, आप एयर टू एयर कॉम्बैट के अंदर जो हमारी डॉग फाइट हुई थी, आपके 6 राफेल हमने गिराए। बिल्कुल ऐसे। आप वो क्यों नहीं दिखाते? ऋतिक रोशन की मूवी आप दिखा रहे हो यार कि वो उल्टी करके अपने जहाज को चला रहा है। वैसे एक बात है, अभी ब्रेक की तरफ जा रही हूँ, लेकिन आपने एक बात बहुत अच्छी इंडिकेट की।
कहते कभी कभी कोई दुश्मन ना कुछ ऐसा सोचता है दूसरे के लिए बुरा, लेकिन वो उल्टा उन पर पड़ जाता है। अब सोचें आप हमारे सिर्फ एक रहमान डकैत को आपने इंटरनेशनल विलन और मतलब किस तरह प्रेजेंट किया, लेकिन वो उल्टा हीरो बन गया। अब वो आपके जो हैं जितने आपने उसके अंदर हीरोज मेंशन किए वो उसको भी बीट करें, यानी हम जहाँ खड़े होंगे लाइन वहीं से शुरू हो जाएगी। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग में सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। और जिन्होंने अभी टेलीविजन ऑन किया उन सबको भी आज का दिन बहुत मुबारक हो, क्योंकि आज 25 दिसंबर है और हम जो है मॉर्निंग शो में इस वक्त हम लोग अपने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान, जिन्होंने ये मुल्क हमें तोहफे में अपनी जद्दोजहद के बाद हमारी तोहफे में हमें गोद में जैसे प्लेट में रख के दे दिया, जिसकी जैसे जहाँ से अलवी ने बहुत प्यारी बात कही कि जब कुछ चीज़ हमें तोहफे में मिलती है तो हम बेकदरी करने लगते हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ बेकदरी ना करें, ये बड़ी कुर्बानियों के बाद हमें मिला है पाकिस्तान। बात करेंगे इस वक्त क्योंकि हर किसी का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है अपने मुल्क के लिए, अपने कायद के लिए। तो ज़रा चलते हैं, हमारे साथ दो प्यारी प्यारी बच्चियाँ भी मौजूद हैं, उनसे मिलवाते हैं और पूछते हैं कि वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को किन अल्फाज में बयां कर रही हैं। तो मैं चलती हूँ महारोज़ की तरफ। महारोज़ के बारे में बताऊँ कि बच्ची इससे पहले भी मेरे मॉर्निंग शो में आ चुकी है और सिंधी लैंग्वेज में इन्होंने कैलकुलेटर को प्रेजेंट किया था। तो महारोज़ एक बार फिर आपको वेलकम करती हूँ। महारोज़ ज़रा बताइएगा वो कैलकुलेटर के बारे में, फिर हम आपसे कायद आज़म की बात भी करेंगे। जी, मैंने सिंधी लैंग्वेज में वर्ल्ड का पहला कैलकुलेटर बनाया है, जिसमें आपको सारे हिस्से जो हैं सब चीज़ें जो है सिंधी लैंग्वेज में हैं। क्योंकि इंग्लिश में भी था, उर्दू में भी था और सिंधी लैंग्वेज में नहीं था, और हमारे मुल्क में ज़्यादातर लोग सिंधी लैंग्वेज भी बोलते हैं और ज़्यादातर सिंधी रहते हैं और हम खुद सिंध में रहते हैं। तो इन चीज़ों को मैंने मद्देनज़र रखते हुए बनाया था। गुड। अच्छा, ये है मैं कहूँगी कायद आज़म की सोच। आज की जो बच्चियां हैं, जो टैलेंटेड लोग हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं जो लोगों को फैसिलिटेशन प्रोवाइड करे। चले हम चलते हैं उसके बराबर में अलीशा से जब थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं, फिर हम महारोज़ से कायद आज़म की स्पीच भी सुनेंगे। सैयदा अलीशा, अस्सलाम वालेकुम। अलीशा कैसे हो आप? ठीक हो? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। अच्छा, ये हम लोग अगर हम कहते हैं कायद आज़म की बात करते हैं, उसकी स्पीचेस लोग बनाते हैं, तो आप कि ज़हन में नेगेटिविटी होती है या पॉजिटिविटी, या दोनों चीज़ें कैसे चल रही होती हैं? पॉजिटिवली होती है, क्योंकि कायद आज़म ने इतनी मेहनत की है हमारे मुल्क बनाने के लिए, इतनी तरक्की, मतलब कितनी तरक्की में हमारे मुल्क को लाए हैं और बहुत मेहनत कुर्बानियाँ दी हैं। और आज का पाकिस्तान आप देखें सिर्फ। ओके, ठीक है। ये कहती हैं आज का पाकिस्तान देखिए, इन्हें कोई भी यहाँ पर अभी इनकी सोच ये कुछ नेगेटिव नहीं, वो सोच कायद आज़म की सोच से लेकर आगे स्पीच ज़रूर सुनाएंगे, लेकिन हम पहले महारोज़ से सुनते हैं इनके अल्फाज कायद आज़म के लिए क्या है। ओवर टू यू महारोज़। जनाब आला, आज हम एक ऐसे अजीम रहनुमा के याद मनाने के लिए जमा हुए हैं जिसने हमें आज़ादी का तोहफ़ा दिया, जिसकी क़यादत, किरदार और असूल आज भी हमारे लिए मशाले राह है। यौम कायद आज़म सिर्फ एक दिन नहीं, ये हमें याद दिलाता है कि पाकिस्तान किसी हादसे का नतीजा नहीं, बल्कि एक नज़रिया, एक जदोजहद और एक कुर्बानी का समर है। जनाब आला, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने न सिर्फ हमें एक मुल्क दिया, बल्कि एक सोच, एक पहचान और एक नस्बुल ऐन अता किया। हमें सिखाया कि कौमें नफरत से नहीं, इंसाफ से बनती हैं और रियासतें तासुब से नहीं, इत्तेहाद से मजबूत होती हैं। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया, पाकिस्तान में सब आज़ाद होंगे, चाहे वो मुस्लिम हो या फिर गैर मुस्लिम। सब अपने अपने मज़हब के मुताबिक अपनी इबादत गाँव में इबादत कर सकते हैं। अब हमारी पहचान सिर्फ पाकिस्तानी होगी, ना कोई सिंधी होगा, ना कोई पंजाबी, ना कोई पठान, ना कोई बलोची होगा। हम सब कलमा पढ़ने वाले हैं।
یہ وطن ہم سب کا ہے. یہ الفاظ نہیں, یہ ایک عہد ہے, یہ پیغام ہے کہ پاکستان محبت, رواداری اور مساوات کی سرزمین ہے. جناب اعلیٰ, آج ہمیں اس یوم قائد اعظم پر عہد کرنا ہوگا کہ ہم پاکستان کو ویسا ہی بنائیں گے جیسا قائد اعظم نے خواب دیکھا تھا. ایماندار, مضبوط اور باوقار اپنے پیارے وطن کو سجائیں گے ہم. ذرے ذرے کو سورج بنائیں گے ہم. پھولوں سے ہے مگر شرارے بھی ہے, نرم لے رہے ہیں طوفان کے دارے بھی ہے. وقت آنے پر بن جائیں گے شیر ہم, ایک دن لے کر دکھائیں گے کشمیر ہم. آئیے تو آج ہم سب مل کر یہ عہد کرتے ہیں کہ پاکستان کی ترقی, امن اور وقار کے لیے ہم ہر قربانی دینے کو تیار رہیں گے. پاکستان زندہ باد, قائد اعظم پائندہ باد. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, مہروز ہمارے ساتھ خوبصورت انداز میں پاکستان اور قائد اعظم محمد علی جناح کو بیان کر رہی تھی. اچھا جی, میں پھر ذرا چلتی ہوں جاذب کی طرف, کیونکہ بچی نے بہت خوبصورت انداز میں پاکستان کو بھی. اچھا, اب میں ایک بات سوچتی ہوں جاذب, پاکستان وجود میں آیا, آزاد ہیں ہم لوگ, ہر چیز میں آزاد ہیں. اس آزادی کو ذرا میں ڈیفائن کروں کہ ہم اس آزادی کا کہاں مس یوز کر رہے ہیں, اور ایز کمپیئر ٹو دوسرے کنٹری میں جاتے ہیں تو وہاں پر ہم بالکل پابند ہو جاتے ہیں. ہم آزاد ہیں, ہم کچھ زیادہ آزاد ہیں. ہاں زیادہ ہیں, اوور کانفیڈنٹ. آپ کو اوور کوانٹٹی میں یا ایکسٹریملی دی جائے نا, حد سے زیادہ دی جائے, تجاوز اگر کر جائے تو وہ زہر بن جاتی ہے. یہی ریزن ہے, اور جس کی وجہ سے ہم کچھ زیادہ ہی انڈسپلن قوموں میں سے ایک ہیں. واہ زبردست. ایک بڑی اہم چیز تھی. آئی واز ان ٹرکی, اور یہ بڑا انٹرسٹنگ سا واقعہ تھا. وہاں پر ایک جلسہ ہو رہا تھا اگینسٹ فلسطین, جو یہ ہو رہا تھا غزہ میں. یہاں اسرائیل کے خلاف یہ جلسے نکال رہے تھے. تو ہوا یہ کہ جو ترک لوگ تھے انہوں نے ہاتھوں میں وہ بینرز تھے اور احتجاج کر رہے تھے. ٹھیک ہے. ان میں سے ایک ترک تھا جس کے پاس کلمہ لکھا ہوا تھا, وہ بینر گرین کلر کا تھا. ٹھیک ہے. اور وہ واک کر رہا, تو پیچھے سے 3 ترک آئے ہیں, اور ان 3 ترکوں نے, یہ جو آگے بندہ چل رہا تھا, اس کو یہ سمجھ کے مارنا شروع کر دیا کہ شاید یہ سعودی عربیہ کا جھنڈا لے کے جا رہا ہے. تو وہاں جو پرانے بزرگ لوگ تھے وہ انہوں نے بیچ بچاؤ کیا, اور اس ترک کو الگ کر کے کہا کہ بھائی کیوں مار رہے ہو اس کو. تو انہوں نے کہا بھائی یہ تو سعودیہ کا جھنڈا لے کے جا رہا ہے, کیونکہ ان کی شروع سے خلافت کے بعد ذرا رنجشیں رہی ہیں نا. تو کہتے نہیں, یہ ترک کا جھنڈا نہیں ہے, یہ تو یہ ہے, آپ مسلمان نہیں ہو, کلمے کو تم ایسا کرو. تو وہ ترک کہتا ہے پلٹ کر کہ بھائی پہلے میں ترک ہوں پھر میں مسلمان ہوں. اللہ, پیٹریوٹک اتنے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے, ملک کی خاطر اتنا سا نہیں سن سکتے. وہ ہمارے سامنے ایک ایسا ہوا کہ وہ کسی نے ان کی گاڑی کے اوپر جو ٹرکش فلیگ ہوتا ہے وہ تھوڑا سا ہٹا دیا تھا. اب جس نے ہٹایا تھا, جس شخص نے, اس کو وہاں 4-5 جو لوگ تھے انہوں نے پکڑ کے بہت مارا کہ تم نے جھنڈے کی بے حرمتی کی ہے. اتنے پیٹریوٹک ہے. یہ صرف ترک کی بات نہیں ہے, کسی بھی کنٹری میں آپ چلے جائیں. الحمدللہ میرے کچھ 21 سے زیادہ کنٹری کا وزٹ ہو گیا. جس کنٹری میں آپ جاتے ہیں نا, وہاں آپ کو لوگ ملتے ہیں وہ اپنے ملک سے بڑی محبت کرتے ہیں. ایک چیز کی, اٹلی میں جا کر دیکھیں, خود صفائیاں کر رہے ہوں گے جگہ جگہ کے لوگ کھڑے میں کرتے ہیں, کیونکہ بھائی ہم اپنا ملک گندا نہیں کرنا چاہتے. دس از سینس آف ریسپانسبلٹی. میرے خدایا کیا لفظ ہے, ہم اپنا ملک گندا نہیں کرنا چاہتے. صرف یہ تو, یہ وہ چیزیں نا جو آپ اسٹریٹ کی بات کر رہے ہیں, یہ تو وہ چیزیں سب سے چھوٹی ہے. لیکن اگر اپر لیئر پہ چلے جائیں, الرشی والمرتشی کلاہما فی النار, یہاں تو ہمارے وہاں رشوت کا بازار ایسا گرم ہے کہ ہر چیز میں رشوت. گورنمنٹ کے پروسیسز کو مشکل اس لیے بناتے ہیں تاکہ جلدی کرنے کے لیے لوگ پیسے دیں. میرا کام ہے, مجھے پتا ہے یہ 5 دن میں ہوگا, مجھے معلوم ہے اگر میں آج اس بندے کو پیسے دوں کل یہ کام ہو جائے گا. تو جان بوجھ کے ڈیلیبریٹلی اس کو اتنا مشکل کر دیا جاتا ہے کہ وہاں رشوت کے جو طریقے ہیں نا وہ پیدا ہوتے ہیں. ہم طریقے پیدا کرتے ہیں, ہم اپنے عہدوں کا غلط فائدہ اٹھاتے ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح فرماتے ہیں کہ دیکھو خواہشیں اور کہتے ہیں نا, خواہشیں جو ہوتی ہیں وہ انسانوں کی ہوتی ہیں, اداروں کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. جب ادارے اس طرح سے کرتے ہیں تو پھر آپ دیکھیں قوم کا کیا حال ہوتا ہے. یہی ایک ون آف دی ریزنس. اب ایسا نہیں کہ کرپٹ صرف ہم ہی ہیں, دنیا میں اور بھی قومیں ہیں کرپٹ ہیں, لیکن ہمارا کچھ مزاج جو ہے نا تھوڑا سا الگ ہے. جہاں میں بات ختم کر رہا تھا وہاں سے شروع کرتا ہوں کہ ہم نے ہر شخص نے اپنا امیر ایک سلیکٹ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, کہ میرا امیر یہ ہے, میرا امیر یہ ہے, میرا امیر یہ ہے, اور ہم ہر ایک شخص اپنے امیر کے ساتھ کھڑا ہو کر سامنے والے سے لڑائی کر رہا ہے. ٹھیک ہے, کہ تم نے میرے امیر کو کیوں کہا. تو دس وازنٹ پاکستان آف قائد اعظم محمد علی جناح, جسے انہوں نے بڑا اچھا بتایا کہ ہم ایک قوم ہیں, ہم چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, وی آر فرسٹ پاکستانی. اوکے, وی آر فرسٹ. ایک کالر ہے, بات کریں جہاں سے ہمارے ساتھ. مہوش فرام سرگودا سے. السلام علیکم مہوش.
अस्सलाम वालेकुम सारी, हाउ आर यू? हाँ, आई एम गुड। आप कैसे हो मेरी प्यारी बहन, शहजादी बहन मेरी? जी, अल्लाह का शुक्र बखूर के साथ आपका प्रोग्राम देख रही हूँ आज, जो 25 दिसंबर के हवाले से आप लोग करें, बहुत अच्छा जा रहा है। और स्पेशली ये जो बच्चा है सैयद वहाज, इन्होंने जो स्पीच की है और बड़ी अच्छी पुख्तगी है, इनके अंदाज़े बयान बहुत अच्छा है। और जो डायरेक्टर हैं आश साहब, जिन्होंने इनको रिप्रेजेंट किया है, और सारी ऑब्वियसली मोटिवेशन होती है, बच्चों के साथ एफर्ट्स होती हैं, तो ये बहुत अच्छा लगा। अल्लाह ताला इनको मजीद इसमें कामयाबी दे। आमीन आमीन। और एक और बात ये कि देखिए, कायदे आज़म जो है वो तो फाउंडर ऑफ पाकिस्तान है, उनको तो हम किसी सूरत भी भुला नहीं सकते। लेकिन जो 3 चीज़ें उन्होंने बताई थी ना, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम, ये 3 प्रिंसिपल्स हैं लाइफ के। और ये आपको किसी भी जगह पे अगर आप इनको इम्प्लीमेंट कर लेते हैं तो यू कैन नेवर बी लाइक, आपकी लाइफ में सक्सेस हो नहीं सकता कि आ ना जाए। तो ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो उन्होंने स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली इंट्रोड्यूस कराई थी। तो और बस ये था कि थोड़ा सा ट्रिब्यूट करना चाह रही थी मैं, मुझे लगा कि थोड़ा एक जो नेशनल सॉन्ग भी होना चाहिए आपके प्रोग्राम में। बिल्कुल बिल्कुल, आप आ गई हैं, बस अब नेशनल सॉन्ग हो जाएगा। आप सुनाइए हमें। जी जी, थैंक यू सो मच। यूं भी हमें आजाद के दुनिया हुई हैरान, ऐ कायद आज़म तेरा एहसान है एहसान। यूं भी हमें आजाद के दुनिया हुई हैरान, ऐ कायद आज़म तेरा एहसान है एहसान। लड़ने का दुश्मनों से अजब ढंग निकाला, ना तोप ना बंदूक ना तलवार ना भाला, सच्चाई के अनमोल असूलों को संभाला। पिन्हा तेरे पैगाम में जादू का निराला, ईमान वाले चल पड़े सुनकर तेरा पैगाम, ऐ कायद आज़म तेरा एहसान है एहसान, तेरा एहसान है तेरा एहसान। वाह, बहुत आगे भी सुनाओ ना। बस अभी इतना ही याद था, लेकिन मैंने सोचा कि एक छोटा सा ट्रिब्यूट मेरी तरफ से हो जाए। नहीं, बहुत प्यारा, बहुत प्यारा, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा लगा। महविश, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़। अच्छा जी, हम लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो ओनली फॉर सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। एक बार फिर खुश आमदीद, गुड मॉर्निंग विद सभी में। और ख़ूबसूरत महविश ने मिली नगमा हमें सुनाया, बहुत अच्छा लगा महविश, थैंक यू सो मच, लव यू मेरी जान। मोहब्बत है कॉलर की जो प्रोग्राम को देख रहे हैं, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मोहब्बत में उन्होंने एक खूबसूरत मिली नगमा रिप्रेजेंट किया। चलते हैं हम अपनी प्यारी सी बच्ची की तरफ, वो है सैयदा अलीशा। देखिए कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के लिए वो अपने कौन से अल्फाज आप तक पहुँचाती हैं। जी अलीशा। वैसे तो मैं बीमार हूँ, लेकिन कायदे आज़म का नाम आता है तो हाँ, हमारे इनकी तबीयत भी ठीक नहीं है और इन्होंने रजब का रोज़ा भी रखा है। चले माशाल्लाह, गुड़िया खुश रहो जी। आमीन। वो सिर्फ फ़र्द नहीं बल्कि एक अहद, एक नज़रिया है, एक मुकम्मल तारीख है, और उन्हें लोग कायदे आज़म कहते हैं। वो एक ऐसी शख्सियत है जिन्हें लोग कायदे आज़म कहते हैं। कायदे आज़म पाकिस्तान के बानी हैं, मुसलमानों के रहनुमा हैं, और कायदे आज़म 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए। और इन्होंने इब्तदाई तालीम के बाद कानूनी तालीम इंग्लैंड में की, और कानूनी तालीम हासिल करने के बाद आप कामयाब वकील थे, और
آپ کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ہمیں ایک عظمت قربان کرنی پڑتی ہے. اور قائد اعظم کی جدوجہد آسان نہ تھی. انہوں نے بیماری میں بھی کام کیا, انہوں نے تنہائی میں بھی کام کیا, اور وہ جو مقصد ٹھان لیتے تھے وہ کر پاتے تھے کیونکہ ان کا ایمان مضبوط تھا اور ان کا یقین اٹل تھا. قائد اعظم ایک ایسی شخصیت ہے جو زندگی بالکل آرام سے گزارتے تھے اور دشمن بھی ان کی پرسنالٹی سے انسپائر ہو جاتے تھے. یہ میں نے کل رات کو پڑھا یعنی کہ توپیں اور تلواروں کی ضرورت نہیں تھی قائد اعظم, قلم کافی تھا. جی. اور ان کا ایک مشہور قول ہے, ایمان اطاعت نظام آج بھی ہمارے لیے مشرہ ہے. قائد اعظم نے نہ دولت کے لیے کام کیا, نہ شہرت کے لیے, نہ پھر طاقت کے لیے. قائد اعظم نے صرف کام کیا ہمارے ملک کے لیے. ہمیں ایک سکون سے ہم جو بات کر رہے ہیں ابھی ہم آزاد ہیں, اور ہمیں ایک مکمل قوم کہنے کے لیے کام کیا. اور میرا کوئی شاعری ہے, مطلب کہ چھوٹی سی ہے, کہ ایک چراغ بھی بن گیا تو اندھیروں میں جلا, نہیں کوئی بات نہیں گلا ہے نا. اچھا اٹس اوکے. اچھا علیشبہ کی ذرا سی طبیعت بھی ٹھیک نہیں, لیکن یہ محبت میں آئی. بہت شکریہ علیشہ آپ کا, آپ نے ہمیں جوائن کیا. اچھا بات جس طرح بھی مہوش ہمارے ساتھ تھی اور انہوں نے ایک خوبصورت سا نغمہ, ملی نغمہ سنایا, تو میں کہوں گی کہ اس نغمے کو میرا دل کر رہا تھا تھوڑا سا آگے پریزنٹ کروں. دیکھا تھا جو اقبال نے ایک خواب سہانا, دیکھا تھا جو اقبال نے ایک خواب سہانا, اس خواب کو ایک روز حقیقت ہے بنانا. یہ سوچا جو تو نے تو ہنسا تجھ پہ زمانہ, ہر چال سے چاہا تجھے دشمن نے حیران, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. اچھا سوری, میں یہاں سے ذرا شعر کو صحیح کر دوں. ہر چال سے چاہا تجھے دشمن نے ہرانا. میں ذرا شعر زیادہ اچھا کرتی, گنگناتی ذرا اتنا اچھا نہیں ہوں. دیکھا تھا جو اقبال نے ایک خواب سہانا. جہاں سے میں آپ کی توجہ چاہوں گی, اسی لیے آپ نے بیچ میں بولا, بہت اچھا شکریہ. دیکھا تھا جو اقبال نے ایک خواب سہانا, اس خواب کو ایک روز حقیقت ہے بنانا. یہ سوچا جو تو نے تو ہنسا تجھ پہ زمانہ, ہر چال سے چاہا تجھے دشمن نے ہرانا. مارا تو نے جو داؤ تو دشمن بھی گئے مان, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. چلے جی ہم چلتے ہیں ذرا وہاج جو ہے, میں ذرا گفتگو میں لے کر آؤں گی. وہاج قائد اعظم محمد علی جناح کی بڑی پیاری اپنی اسپیچ کی, اور کیا کہنا چاہیں گے, کیونکہ یہ ہے آج کا نوجوان. دیکھیے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ قائد اعظم صرف بانی پاکستان کا نام نہیں, ایک سوچ کا نام ہے, ایک فکر کا نام ہے. کیونکہ آپ نے ہمیں سوچ دی, فکر دی کہ جب بھی تمہاری ملت کو, تمہاری قوم کو تمہاری ضرورت پڑے تو تم اپنا سب کچھ چھوڑ دو اور اپنی قوم کے لیے کام کرو. آپ باہر گئے, آپ نے باہر جا کر تعلیم حاصل کی. آپ چاہتے تو آپ وہیں رہتے, سکون سے رہتے, اور پڑھ لکھتے, آپ اور کام کرتے, پیسے کماتے. لیکن جب آپ نے دیکھا کہ آپ کی قوم کو, آپ کی ملت کو, آپ کے بھائیوں کو آپ کی ضرورت ہے, تو آپ فوراً وہاں سے واپس آئے اور آ کر مسلمانوں کے لیے محنت کی اور پاکستان بنایا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج جہاں مختلف موویز پاکستان میں بنائی جا رہی ہیں, ڈرامے بنائے جا رہے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ قائد اعظم پر بھی ڈرامہ بنایا جائے, آپ پر بھی ایک مووی بنائی جائے. کیونکہ جو سوشل میڈیا ہے اس کا نیگیٹو امپیکٹ بھی ہے, پازیٹیو امپیکٹ بھی ہے. اگر ہم پازیٹیو امپیکٹ کو لیں تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جب یہ مووی بنے گی, ڈرامہ بنے گا, تو ظاہر سی بات ہے وہ سوشل میڈیا کے پیجز پر شیئر بھی کیا جائے گا, لوگ اسے دیکھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ قائد اعظم تھے کون. کیونکہ ہمارے جو آنے والی جنریشن ہے اسے قائد اعظم کے بارے میں بہت زیادہ نہیں پتا. انہیں صرف 2 چیزیں پتہ ہیں, ایک یہ کہ وہ بانی تھے, ایک یہ کہ وہ نوٹ پر ان کی تصویر ہے, اور دوسری یہ جو انہیں ان کے اسکول میں کتاب کے اندر پڑھایا جاتا ہے. انہیں بس اتنا ہی پتہ ہے. اور ایک پتہ ہے کراچی میں ان کی مزار ہے, ایک کراچی میں ان کا مزار ہے, بس اس سے زیادہ ان کے بارے میں کسی کو نہیں پتا. واقعی میں صحیح کہہ رہے ہیں. انہیں ان کے بارے میں تو پتا ہوگا کہ جو ایگزائل میں جا کر بیٹھے ہیں, ان کے بارے میں پتا ہوگا جنہوں نے باہر سزا کاٹی ہے,
لیکن جو بانی پاکستان ہے جس نے پاکستان کو بنایا اس کے بارے میں نہیں پتا ہوگا. تو میں چاہتا ہوں کہ موویز بنائی جائیں ان کے اوپر تاکہ ان کے بارے میں بھی آنے والی نسل کو, جنریشن کو پتہ چلے کہ قائد اعظم تھے کون, اور بچپنے سے لے کر اس وقت تک کہ جب وہ اس دنیا سے رخصت فرما رہے تھے 11 ستمبر تک, تب تک کی کمپلیٹ مووی بنے تاکہ پتہ چلے کہ قائد اعظم نے کتنی محنت کی, کتنی جد و جہد کی. اور دیکھا جائے تو قائد اعظم محمد علی جناح کو پوری دنیا میں مانا جاتا ہے. بالکل. اور ان کا نام اور ان کا وقار, اور انہوں نے واقعی میں یہ میں کہوں گی, آج آپ سے بات ہو رہی ہے تو آپ اس کو کنٹینیو کیجیے گا, ایز اعلیٰ تعلیم دیکھ لیں, باہر ملک سے حاصل کی, اور ان کو کسی چیز کی کمی نہیں تھی. جیسے اس بچی نے بھی کہا کہ دولت, شہرت, اپنے نام کے لیے انہوں نے نہیں جد و جہد کی, بلکہ لوگوں کے لیے, آزاد ملک کے لیے. ایک بہت مشکل ہے, جہاں سے بہت مشکل ہے کہ ایک ملک کو آزادی دلوانا اور ان کو آزاد مملکت میں پریزنٹ کرنا. کیا کہیں گے؟ چاہتے تو کہیں سے پیسے بھی لے سکتے ہیں, کئی آفرز کی گئی تھی پیسوں کی, لیکن انہوں نے وہ نہیں لیا. حالانکہ میرے خیال سے جازے بھائی نے بتایا تھا کہ انہوں نے جب واش روم کے اوپر ہی 50,000 روپے خرچ کیے تھے, تو ان کو پیسوں کی کوئی کمی نہیں تھی. چاہتے سکون سے زندگی جیتے. کسی اگر پیسہ نہیں ہوتا تو وہ محنت کرتا ہے, پیسہ ہوتا ہے تو وہ آرام کرتا ہے, وہ کہتا ہے میں محنت کی. اچھا, جب آپ یہ بات کہہ رہے ہیں پیسے کی, اور یہی جازب نے سنا ہے, تو ایک چیز میرے دماغ میں کھٹک رہی ہے کہ جب ہمیں کوئی اقتدار ملتا ہے, جب ہمیں سلطنت ملتی ہے, جب ہمیں کرسی ملتی ہے, تو ہمارا ٹیمپو چینج ہو جاتا ہے. سوچیں کہ جس کو اقتدار ملا وہ بانی پاکستان بن گئے, لیکن اس کے باوجود جب وہ میٹنگ کے لیے سب کو بلواتے تھے اور کہتے تھے گھر سے ناشتہ کر کے آئیں, وہ چاہتے تو گورنمنٹ کا پیسہ لگا کے چائے اور بسکٹ وغیرہ پیش کر سکتے تھے. میرے خیال میں صرف چائے دیتے تھے, وہ بسکٹس کے پیسے الاٹ نہیں کرتے تھے. جی, اوور ٹو یو. صحیح کہہ رہی ہیں آپ کہ جب ایڈی سی نے پوچھا کہ بھائی وہ سارے وزراء آ رہے ہیں, آ چکے, ان کے لیے ہمارے یہاں جو ہے میٹنگ ہے, تو آپ چائے کے ساتھ کیا سرو کریں. تو قائد اعظم بڑے اس چیز میں اگریسو تھے. وہ کہنے لگے کہ بھائی کیا وہ گھر سے کھانا کھا کر نہیں آتے. اسی طرح سے جب گورنر ہاؤس میں فرنیچر لے کر آئے, وہ آئی گیس میرے حساب سے کچھ 34 یا 35 ہزار کا فرنیچر تھا, تو انہوں نے کہا کہ ذرا مجھے لسٹ دکھائیں کیا کیا لے کر آئیں. تو اس فرنیچر کے اندر ایک کرسی ایڈیشنل تھی. تو انہوں نے پوچھا اپنے لوگوں سے جو لے کر آئے تھے فرنیچر کہ یار یہ کرسی کس کی ہے. نے کہا یہ آپ کی بہن فاطمہ جینا کی ہے, کیونکہ وہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ہوتی ہیں, ہر جگہ ہوتی ہیں, تو ہم نے سوچا کہ ان کے لیے بھی آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے ایک کرسی, ایک چیئر ہم لے کر آئیں. تو اس پہ بڑا ناراض ہوئے. انہوں نے کہا کہ بھائی اس کے پیسے پھر آپ فاطمہ جینا سے لیں, میں اس قوم سے پیسہ 1 روپیہ بھی نہیں لے سکتا جس پہ اتنا قرض ہے, جو اتنے ابھی پریشانیوں میں ہیں, کیونکہ ابھی ہم نے حال ہی میں آزادی حاصل کی ہے, تو ہم لوگ فائنینشلی اتنے اسٹیبل نہیں ہیں. تو جن کی سوچ یہ ہو کہ اگر فاطمہ کی کرسی تو اپنے پیسے, تو خود سوچیں کہ وہ واقعی میں ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کے نام یہ جو ہم بار بار لے رہے ہیں کہ وہ واقعی میں ڈیزرو کرتے ہیں, کیونکہ انہوں نے ایک ملک بنانے کا جو سوچا وہ صحیح سوچا تھا اور ان کے حصے میں آیا. گورے لکھتے ہیں کہ اگر سلطان ٹیپو سلطان کے بعد کوئی ایسا اگر آیا ہے جس سے ہم مطلب برٹنس کو پرابلم تھی اور ہم سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے لیے بڑا مشکل حریف ہے, تو وہ قائد اعظم محمد علی جناح تھے, جو سیکنڈ ایسے لیڈر تھے جو مسلمانوں میں محمد علی ٹیپو سلطان کے بعد اپنی جگہ رکھتے تھے. دس از ون آف دا تھنگ. لارڈ ماؤنٹ بیٹن کہتا ہے اگر مجھے پتا ہوتا کہ پاکستان بنانے کے 1 سال بعد قائد اعظم کا انتقال ہو جائے گا تو میں کبھی پاکستان آزاد نہیں ہونے دوں. ہاں یہ جملہ بالکل ایبسلیوٹلی. صرف یہی نہیں, آپ ان کی انٹیلیجنس یہ دیکھیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح صرف یہ نہیں سوچتے تھے کہ انہیں ایک مسلم ریاست چاہیے, وہ دونوں کو ساتھ لے کر چلتے تھے کہ ہماری مسلم لیگ بھی ہے اور وہاں سے آل انڈیا کانگریس بھی ہے. وہ یہ کہتے تھے کہ تمہارے ساتھ مل کر ہم انگریزوں سے چھٹکارا حاصل کریں گے, بعد میں تم لوگوں سے. دس از دا ٹو ویز سورڈ. اچھا, یہ گاندھی کی اور قائد اعظم کی آف کورس ایک وہ ہے اسٹرگل. نہیں آج سنیں نا, انہوں نے قائد اعظم نے ان کو اپنے الفاظ دیکھو, ان کے الفاظ بڑے خوبصورت ہوتے تھے. ایک بار ایک میٹنگ میں انہوں نے شریفہ کھا رہے تھے, اور یہ انہوں نے کھا رہے تو بیج وہ نیچے پھینک رہے تھے, تو انہوں نے کہا, گاندھی نے کہا کہ یہ آپ نیچے کیوں پھینک رہے ہیں. انہوں نے کہا میں یہاں شریفہ اگا رہا ہوں, کا مطلب ہے کہ یہاں شرافت کی ابھی کمی ہے. تو ان کی اسٹرگل قلم کے ذریعے تھی, اپنی ملک کو حاصل کرنے کی اسٹرگل تھی, اور لوگوں کو بتانے کی یہ تھی کہ ہم ملک حاصل کرنے کی کیپیبلٹی رکھتے ہیں. انہی کے درمیان رہ کر, انہی کے ساتھ لڑ کر, اور وداؤٹ اینی, نہ توپ نہ بھالا نہ بندوق نہ تلوار,
اور لے لیا پاکستان. کیا بات ہے جی. دس ویری انٹرسٹنگ میم. بہت سارے امیزنگ واقعات میں سے ایک اور اچھا سا ایک واقعہ میں شیئر کروں, کیونکہ بہت اچھے لائر تھے, بیرسٹر تھے, کبھی کوئی کیس ہارے نہیں تھے. ایک کیس ان کے پاس آیا اور وہ کیس تقریباً سمجھ لیں 90% ایسا تھا کہ وہ ہارنا تھا. جو شخص تھا اس کے لیے یہ تھا کہ وہ کسی جھوٹے الزامات میں پھنسا اور اس کو سزائے موت کا وہاں انہوں نے گورو نے کہا کہ بھائی اس کی اب یہ فائنل یہ ہے کہ ہی ول بی گیون ایز اے کیپٹل پنشمنٹ. تو وہ ٹھیک ہے بھائی, ایٹ دی اینڈ وہ کیس ہوا, اس کو سزا ہوئی. اب جج نے لکھا ٹو بی ہینگ لکھ کر قلم توڑ دیا اپنا. تو جب قلم توڑ دیا, اور یہ میں نے سنا ہوا ہے, پڑھا, آئی گیس کہیں پڑھا ہوگا تو ریفرنس میں کمپلیٹلی دے نہیں سکتے, لیکن دس از ون آف دی انسیڈنٹ دیٹ ہیپن. تو ہوا یہ کہ جب وہ بندہ جس کو سزا ہو گئی تھی, کیپٹل پنشمنٹ دے دی گئی تھی, اب اس کو جب لٹکایا گیا تو انہوں نے آ کر اس کو کہا لوگوں کو کہ اس کو اٹھا لو, مطلب روک دو, بچا لو. بچا لیا اس کو. جب بچا لیا تو وہ جج ناراض ہو گیا کہ میں نے تو سزائے موت دی تھی. تو انہوں نے اس کو کہا کہ بھئی آپ نے لکھا تھا ٹو بی ہینگ. اس کے بعد جا کے آگے سینٹینس ایڈ ہوا ٹو بی ہینگ ٹل ڈیتھ, کہ لٹکاؤ جب تک مر نہ جائے, ورنہ پہلے والا تھا صرف لٹکا دو. اچھا, تو ان کی وہ الفاظ ہوتے تھے, دیکھیں 14 نکات انہوں نے جب دیے تو وہ 14 نکات ایسے تھے کہ وہ بالکل ایک ایک لفظ ناپا ہوا تھا ان کا. واقعی قلم دان تھے. تو اچھا صرف مسلمانوں کے لیے نہیں, انہوں نے سب کے لیے ان 14 نکات میں بھی رسپیکٹ اور ان کی آزادی رکھی ہے. اس میں کوئی شک نہیں. جو ہمارے امیر ملت تھے جن کا نام میں نے ابھی بھی لیا تھا, کہ جن کا نام مولانا جماعت علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے, تو انہوں نے ہدیتاً ان کو کچھ گفٹ کیے, جس میں ایک جائے نماز تھی, ایک قرآن کریم تھا اور ایک تسبیح تھی. ان کو جب گفٹ کی تو انہوں نے ایک لیٹر لکھا اور جماعت علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو بھیجا. اس لیٹر میں کیا لکھا تھا, کیونکہ جماعت علی خان صاحب یہ کہتے تھے کہ بھائی یہ وٹ وی کے کال ان اردو, وہ ذرا ولی ہے اللہ کا, تو وہ یہ کہتے تھے, لوگ ناراض ہوتے تھے. تو اس لیٹر میں کیا لکھا ہوا تھا کہ مجھے پتہ ہے کہ آپ نے مجھے قرآن کریم اس لیے دیا ہے کہ آنے والے ٹائم میں میں قرآن کی جو احکامات ہیں اپنی قوم پہ لاگو کروں, اس کی امپلیمنٹیشن کروں, اس کا کانسٹیٹیوشن بناؤں. کانسٹیٹیوشن خیر انہوں نے نہیں بنایا, لیکن ان کا جواب یہ تھا کہ میں جائے نماز اس لیے تھی کہ میں اللہ کے حضور سجود ہوتا رہوں, سجدہ کرتا رہوں, تاکہ میں وفادار رہوں. اور تیسری چیز یہ گئی کہ جب میں تسبیح پڑھوں تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھوں, تاکہ ان کی رحمت ہمیشہ مجھ پہ رہے. تو وہ جو ہمارے جماعت علی خان صاحب تھے, وہ کہنے لگے یار باخدا میں نے یہی سب چیزیں سوچی تھی جب میں ان کو یہ گفٹ کر رہا تھا. یقیناً یہ اللہ کا ولی ہے, ورنہ اس کو کیسے پتا کہ میں نے یہ سوچ کر اس کو چیزیں. کیا بات ہے. جانے کا وقت ہو گیا, ہم سب سے ایک چھوٹا چھوٹا میسج لیں گے, پیارا پیارا سا. وہاج یہ کیمرہ میں کہوں گی آپ کی طرف, اور آپ اپنے قائد اعظم محمد علی جناح اور اپنی عوام سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں, یا نوجوانوں سے؟ میں یہی میسج دینا چاہوں گا کہ قائد اعظم ہمارے قائد ہیں, اور ہمارے یہاں ایک کانسیپٹ بن گیا ہے کہ ہم صرف 11 ستمبر اور 25 دسمبر کو ہی قائد اعظم کو یاد کیا کرتے ہیں اور ان کے پروگرامز کرتے ہیں. لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ ہر دن قائد اعظم سے منسوب ہے. سال میں جو ہمارے 365 ڈیز ہیں, یہ تمام دن قائد اعظم کے لیے ہی ہیں, کیونکہ اگر آج ہم آزاد ہیں, اپنے ملک میں بیٹھے ہیں, سکون سے بیٹھے ہیں, تو وہ قائد اعظم کی بدولت ہے. تو ہمیں چاہیے ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ قائد اعظم کا شکر ادا کیا کریں اور ان کا ذکر کیا کریں, انہیں یاد رکھا کریں. گڈ, ویری گڈ. آگے چلتے ہیں, ہمارے ساتھ جہاں زیب الوی ایجوکیشن سے ریلیونٹ ہے اور موٹیویشن اسپیکر ہیں. جہاں زیب یہ آپ میسج, میرا میسج ہمیشہ یوتھ سے یہ رہتا ہے کہ دیکھو یار, آزادی کی قدر کرو. یہ جو چیز تمہیں فری میں مل گئی ہے نا, اس کی جتنی قدر کی جائے اتنی کم ہے. پوچھنا ہے تو ان لوگوں سے پوچھو جو فلسطین میں, جو کشمیر میں, وہ تمام قومیں جو آزاد نہیں ہیں. آزادی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے, بہت بڑی نعمت. جیسے آپ اپنی آزادی کی قدر کرو گے اور اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا شروع کرو گے, تو یقیناً آپ کے لیے بھی اچھا ہے, ملک کے لیے بھی اچھا ہے. ملک سے آپ کا نام ہے, اگر ملک نہیں تو کچھ نہیں. تو بس یہ میری سب سے بڑا اہم پیغام تھا. ہر کسی کے اندر قائد اعظم محمد علی جناح جیسی جستجو ہے, جیسے ہمارے وہاں ہمارے دوست کہے گئے صلاح الدین ایوبی. اگر ایک نگاہ سوچو سمجھو تو یہ شخصیت جو ہے پورے کردار اور کردار اپنے اندر سمانے کی کوشش کرے. تھینک یو سو مچ. زبردست. اور ہم چلتے ہیں مہاروز, یہ کیمرہ پلیز. جی, میں کہنا چاہوں گی کہ آج کے دور میں ہمیں بہت ساری چیلنجز کا سامنا ہے, چاہے وہ اندرونی ہو یا بیرونی ہو, لیکن ہمیں اپنے وطن کو نہیں چھوڑنا. آج ہمیں بہت ساری شکایتیں ہیں, لیکن میں کہوں گی کہ ہمارے وطن میں خرابی نہیں ہے, ہم میں ہے. ہم سے کچھ غلطیاں ہوتی ہیں, ہمارے سسٹم میں ہیں, تو ہم نے سب نے اپنی فیلڈ میں توجہ دینی ہے اور ایمانداری کے ساتھ کام کرنا ہے.
جب ہم سب اپنے اپنے کام کو ایمانداری کے ساتھ نبھائیں گے تو انشاءاللہ ہمارا ملک ایک دن ضرور ترقی کرے گا. بہت خوب. چلتے ہیں ہم سیدہ علیشہ کی طرف. جی علیشہ, کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ ہمارا پاکستان بہت خوبصورت ہے اور بہت ترقی کرے گا آگے بھی انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد. اور ہمیں قائد اعظم کو تھوڑا سرچنگ کرنی چاہیے ان کے بارے میں. گڈ, میں زیادہ نہیں بول سکتی. اوکے گڈ. علیشہ آپ کا شکریہ. ہمارے آپ کا جانب تھینک یو سو مچ فار کمنگ بن شو اینڈ واج تھینک یو سو مچ. ناظرین میں چاہوں گی اجازت, اس کیمرے کو ذرا سا میں کہوں گی تھوڑا سا اس طرف آ جاتے ہیں اور بات کریں گے ہم چھوٹی سی. اور اس طرف آئیں, اس طرف, اس طرف. گڈ, چلیں جی ہم آتے ہیں. اور ناظرین کوشش کیے, قائد اعظم محمد علی جناح خود ایک میں کہوں گی کہ ایسی کتاب ہے جن کو آپ جتنا پڑھیں گے تو آپ کے ذہن میں یہ چلے گا کہ اپنی مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے. یہ قائد اعظم محمد علی جناح کو دیکھ کر اگر آپ سمجھیں تو مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. ایک خوبصورت سے لفظ آف کورس یہ ڈیزرو کرتے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے کہ واقعی میں انہوں نے پلٹ کے رکھ دیا. کیا پلٹ کے رکھ دیا؟ پوری دنیا کا نقشہ بدل کے رکھ دیا اس ملک کا تو نے. یہ قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے بانی پاکستان. نقشہ بدل کے رکھ دیا اس ملک کا تو نے, سایہ تھا محمد کا علی کا تیرے سر پہ, دنیا سے کہا تو نے کوئی ہم سے نہ الجھے, لکھا اس زمین پہ شہیدوں نے لہو سے, آزاد ہے آزاد رہیں گے مسلمان, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. آج ہم یہ احسان کیسے اتار رہے ہیں؟ یقین کریں ایسا لگتا ہے کچھ شرمندگی ہے, فیل کرتے ہیں تو لگتا ہے کہیں کوتاہی ہے. سب مہمانوں نے بیان کیا, اس میں کوئی شک نہیں. آج ہمیں یوتھ کو, ہمارے لوگوں کو اپنے ملک کی جو ہمیں تحفے میں ملا ہے اس کی قربانیوں کو اگر روز ڈیلی تھوڑا اس پر نظر ثانی کریں گے تو ایسا لگے گا جیسے ہم گناہ گار ہیں, ہم سے غلطیاں ہو رہی ہیں, اپنے ملک کو گندہ کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں, اپنے ملک کی تباہی کا سبب بن رہے ہیں, اپنے ملک کو روزانہ برا بول رہے ہیں, اس کو صحیح کرنے کی کوئی کریکشن نہیں کر رہے, کچرا پھینک رہے, چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھیے گا, 2 نمبری کر رہے ہیں, ملاوٹ کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں, کرپشن کر رہے ہیں, ہر جگہ پر کرائم کرنے کو ہر وقت ڈرے ہوئے ہیں. انسان سے ڈرا ہوا ہے. پاکستان جو ہمارا آزاد مملکت پاکستان ہے, کس چیز کی کمی ہے؟ زرخیز زمین, دریا, سمندر, صحرا, پہاڑ, ہر چیز اس ملک میں, اناج, فروٹ, سبزی, ایک ایک چیز اس ملک میں پیدا ہے. لیکن ہم ایک بات کہتے ہیں, پاکستان ہمیں دے کیا رہا ہے؟ آخری جملہ کہوں گی, پاکستان ہمیں دے کیا رہا ہے؟ آپ پاکستان کو کیا دے رہے ہیں؟ اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ.